बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कश्मीर मैगजीन के एक नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं यासिर रहमान। नाजरीन, वॉल स्ट्रीट जर्नल का कुछ अर्से पहले एक आर्टिकल छपा, एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट छपी और उसके अंदर उसने वॉल स्ट्रीट जर्नल ने ये बात कही कि फेसबुक जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, दुनिया का बड़ा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, उसे इस्तेमाल किया गया और वो इस्तेमाल हुआ इंडिया के अंदर हेट स्पीच को फैलाने के अंदर और बीजेपी और आरएसएस का जो नज़रिया है उसको फैलाने में। आरएसएस और बीजेपी इसके ऊपर काफ़ी सीख पा हुई। जो अपोजिशन पार्टीज़ थी उन्होंने एक कमेटी की मांग की। कमेटी में जो फेसबुक का जो बिज़नेस हेड था उसको बुलाया गया और बाद में ये रिवील हुआ कि ये बात सही है, वॉल स्ट्रीट जर्नल की स्टोरी ठीक साबित हुई। फिर बाद में कुछ कैरेक्टर्स ऐसे सामने आए जो यकीनन आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। उन कैरेक्टर्स ने ये वेरीफाई किया कि ये वाकई वो जानबूझकर उन्होंने फेसबुक का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया। उनका जो एल्गोरिथम है उसके अंदर वो लूप होल्स रखे गए जिसके अंदर जिसका फायदा जो है वो आरएसएस को पहुंचे और जिसका नुकसान मुसलमानों को पहुंचे, हिंदुस्तान में बसने वाले मुसलमानों को खुसूसन जिसका नुकसान हिंदुस्तान के हमसाया ममालिक को पहुंचे, जिसमें पाकिस्तान और चाइना है, जिसका नुकसान जो है वहाँ पे बसने वाली जो अक़लियतें हैं हिंदुस्तान के अंदर, जिसमें क्रिश्चियन कम्युनिटी है, जिसके अंदर दलित्स हैं, उनको इसका नुकसान पहुंचे और बिल्कुल पहुंचा। और इसका फ़ायदा इलेक्शन में जो मोदी है उसने उठाया। कुछ डेटा मेरे पास मौजूद है। अच्छा, सबसे पहले उस शख्सियत की बात कर लेते हैं जिस शख्सियत ने इसमें अहम किरदार अदा किया और इसको प्रमोट करने में, और उसकी जो स्टेटमेंट है वो पब्लिक हो गई जिसके अंदर उसने फेसबुक के एम्प्लॉइज़ को ये कहा कि जनाब हमें जो बीजेपी आरएसएस की वायलेशंस हैं किसी तौर पे उसको रोकना नहीं चाहिए। क्यों रोकना नहीं चाहिए? इसलिए नहीं रोकना चाहिए कि हमारे इसके अंदर कमर्शियल इंटरेस्ट आते हैं। ये शख्सियत कौन थी जनाब? ये पॉलिसी हेड, पब्लिक पॉलिसी हेड थी इंडिया के अंदर जिसका नाम था अंकी दास। ये तस्वीर भी आप यकीनन इसकी देखेंगे कि अंकी दास ये वो खातून थी जिसने जो बीजेपी की यहाँ पे माउथ पीस थी, बीजेपी का काम कर रही थी, आरएसएस का माइंडसेट के तौर पे काम कर रही थी। और कहाँ पे काम कर रही थी? फेसबुक में पब्लिक पॉलिसी हेड के तौर पे इंडिया में काम कर रही थी। खैर, उसके बाद मामला आगे चलता गया। फेसबुक को काफ़ी तनकीद का सामना भी करना पड़ा कि फेसबुक जो है वो अपने अंदर वो तब्दीलियां लेकर आए, वो जिद्दत लेकर आए जो कि रिक्वायर्ड है। क्योंकि आपने देखा कि न्यूजीलैंड वाला जो सानिया हुआ था उसके अंदर भी जो कातिल था वो लाइव वीडियो चला रहा था और फेसबुक उसको अलाउ कर रही थी। इसी तरीके से हमने आगे देखा कि जब भी मुसलमानों पे तशद्दुद हुआ तो फेसबुक ने उसको लाइव चलाया। तो एक बाइस्ड प्लेटफॉर्म जो है वो बनता नजर आ रहा है। उसके बाद फिर क्या हुआ? इस चीज को पे जो है वो मोहर तस्दीक सब्त की एक खातून ने, जिसका नाम जो है वो आपको बताते चलें, वो जनाब फ्रांसिस होगन उसका नाम। और वो ये खातून विसल ब्लोअर के तौर पे इसने काम किया। ये डॉक्यूमेंट्स के साथ आई, ये डेटा एनालिस्ट, डेटा साइंटिस्ट, इंजीनियर के तौर पे इसने फेसबुक में अपनी खिदमात अंजाम दी और इसने वो डॉक्यूमेंट्स दिखाए, यूएस की सेनेट कमेटी को दिखाए, इसने ब्रिटिश पार्लियामेंट को दिखाए, इसने यूरोपियन यूनियन, नवंबर के अंदर यूरोपियन जो पार्लियामेंट है उसके अंदर उसने वो डॉक्यूमेंट्स दिखाए। उसने टेस्टिफाई किया कि फेसबुक जानबूझकर ऐसे प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती रही है इंडिया को, ऐसे इदारों को जिसका जो फायदा है वो इन इदारों को हो और एक्सट्रीमिस्ट सोच के हामिल लोगों को हो और नुकसान जो है वो अक़लियतों को हो, जो कि दैट लेड टुवर्ड्स ह्यूमन राइट्स वायलेशंस। अब यहां सवाल ये पैदा होता है कि फेसबुक का इसके ऊपर क्या कहना था, क्या दुनिया इसके ऊपर एक्शन लेगी? फेसबुक का एक दिन के अंदर जो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है उसके अंदर फेसबुक की ये बताया जाता है कि उसकी जो कैपिटल एक्यूमुलेशन है स्टॉक एक्सचेंज में वो 5.6 बिलियन उसकी डिप आई। अब फेसबुक ने उसके बाद अपना नाम भी चेंज किया, मेटा आपने सुना होगा, और उसका जो बैकग्राउंड है वो यही आता है कि ये खातून विसल ब्लोअर के सब तौर पर सामने और इसने सारा काम किया। फेसबुक हो, ट्विटर हो, ये इदारे, इनमें काम करने वाले लोग हिंदुत्व के हामिल हैं, यह बात साबित हो गई है। यूरोप के अंदर डिसइंफो लैब के तौर पे जो एसजे ग्रुप को पकड़ा गया और एसजी ग्रुप को जो पकड़ा गया वो भी चीज साबित हो गई कि किस तरह से एक 5th जनरेशन वॉरफेयर लड़ी जा रही है। अब ये बताना कि 5th जनरेशन वॉरफेयर जो नॉन काइनेटिक्स वे हैं
ان کو پروموٹ کر کے کسی کنٹری کمیونٹی کو نقصان پہنچانے کے لیے جو حربے استعمال کیے جاتے ہیں تھرو ڈس انفارمیشن، تھرو سائبر اٹیکس، انہیں کہتے ہیں 5th جنریشن وارفیئر۔ آج کے اس پروگرام میں ہم بات کریں گے کہ کس طرح سے یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز استعمال ہوتے رہے ہیں، اور یہی بات پاکستان بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کراتا رہا ہے کہ یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز 22 استعمال ہو رہے ہیں، یہ غیر جانبدار نہیں ہیں، یہ جانبدار ہیں، یہ ثابت ہوا ہے۔ اس پہ بات کرنے کے لیے اسٹوڈیوز میں آج ہم نے دی ہے سید یوسف نسیم صاحب کو۔ آپ سینئر حریت رہنما ہیں اور کچھ ہی دیر میں ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کریں گے علی رضا سید صاحب، ان سے بھی بات کریں گے۔ ٹو سٹارٹ وتھ سید یوسف نسیم صاحب، کچھ فیکٹس میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی فیس بک کے لیے مشکل ہو گیا تھا اس کو روکنا، کیونکہ فیس بک کے 30 کروڑ یوزرز ہیں انڈیا کے اندر، فیس بک کے 40 کروڑ واٹس ایپ یوزرز ہیں انڈیا کے اندر، فیس بک کا $5.7 بلین کا بزنس انٹرسٹ ہے انڈیا کے اندر، ایک جیو ٹیلی کام آرگنائزیشن ہے اس کے اندر۔ تو فیس بک کی جو فالوئنگ ہے وہ سب سے زیادہ نریندرا مودی کی ہے، تو بزنس انٹرسٹ آڑے آ گئے جس کی وجہ سے وہ کچھ بھی نہ روک سکے۔ یاسر صاحب، یقیناً آپ نے آج ایک ویری امپارٹنٹ چیپٹر کو یہاں پہ اس وقت بیان کر کے دنیا کی توجہ اس صورتحال کی طرف مبذول کرانے کی کوشش کی ہے۔ میں اپریشیٹ کروں گا آپ کی اس کوشش کو۔ اس کے تھوڑا سا اگر آپ پس منظر میں جائیں تو آپ یہ دیکھیں کہ امریکن اکانومی پہ اسرائیل کا قبضہ ہے، اور امریکن پالیسیز جہاں تک امریکہ کی اکانومی کا تعلق ہے، بزنس کا تعلق ہے، ان کے انٹرنیشنل ریلیشنز کا تعلق ہے، وہ ڈپنڈ کرتا ہے جو اسرائیلی ایکسپرٹس ان کی بینکس میں بیٹھے، ان کے پالیسی میکنگ انسٹیٹیوشنز میں بیٹھے ہیں۔ یہ اسرائیل کی ایک حکمت عملی تھی کہ اس نے امریکہ جیسے بڑے ملک کو اپنے تابع بنانے کے لیے اپنے ایکسپرٹس بنا کے ان کو وہاں امپلائی کروایا۔ اسی طرح ہندوستان نے 1924 سے لے کے آج تک جس انداز میں کام کیا ہے، خاص کر مودی کی پارٹی نے، خاص کر یہ ہندوتا ڈاکٹرین جو آپ کے سامنے آئی جس کا تذکرہ آپ نے بھی فرمایا، انہوں نے ایک بڑی تعداد اپنے ایکسپرٹس کی بہت ہی ہائیلی کوالیفائڈ کرا کے سوشل میڈیا کے اندر دنیا کی مختلف جگہوں پہ ان کی اپائنٹمنٹ کروائی، اثر و سوق استعمال کر کے، اور ان کی کوالیفیکیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے آج جس میڈیا کی آپ بات کر رہے ہیں، دنیا کے جتنے پاور سینٹرز ہیں، میڈیا کے پاور سینٹرز ہیں، چاہے وہ امریکہ میں ہیں، برطانیہ میں ہیں، ایون سعودی عربیہ میں ہیں، وہاں پہ آپ کو ایڈیٹر یا اسسٹنٹ ایڈیٹر جو ہے وہ ہندو ملے گا، اور بی جے پی کا ملے گا، اور بیکڈ بائی نریندر مودیا ملے گا۔ تو اس طریقے سے انہوں نے جو فرسٹ وار جنریشن کی بڑی امپارٹنٹ آپ نے اصطلاح یہاں بیان کی، وار میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہندوستان نمبر 1 پہ ہے۔ وہ اس لیے ایک تو آبادی کے لحاظ سے سیکنڈ لارجسٹ کنٹری ان دا ورلڈ، اس کے بعد انہوں نے پچھلے کئی سالوں سے اپنی اس ٹیکنالوجی میں، اس سوشل میڈیا میں، اور پھر اپنے انفارمیشن ٹیکنالوجی میں اس نے اپنی یونیورسٹیز کے اندر ایسے شعبے بنائے اور ایسے لڑکے ٹرینڈ کیے جو ریکوائرمنٹ بنی دنیا کے انٹرنیشنل کمپنیز کی، ان کو وہاں اپوائنٹ کیا گیا۔ تو اسی طرح یہ ایک خاتون کی ایک نیکسس بنتا جا رہا ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ جی، ایک نیکسس، یہ پوری دنیا میں ہے، خالی آپ اس نیکسس میں مزید بات کرتے ہیں جناب۔ تھوڑا سا اپنے ناظرین کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ فیس بک پہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ انڈیا کی اور بی جے پی کی، آر ایس ایس کی جو پارٹنرشپ میں سے کہوں گا وہ کیا ہے؟ فیس بک میں جو فالوئنگ ہے جناب نریندر مودی کی، وہ فرسٹ آتی ہے، یعنی دنیا کے کسی بھی لیڈر میں سب سے زیادہ اس شخص کی فالوئنگ ہے جس نے ہیومن رائٹس وائلیشنز کی ہیں، جسے 2000 کے اندر خود امریکہ کی حکومت نے، انتظامیہ نے دہشت گرد قرار دیا تھا گجرات سانحہ کے بعد۔ 45 ملین لوگ ہیں اس کو فالورز۔ سیکنڈ نمبر پہ ڈونلڈ ٹرمپ کی باری آتی ہے جو ایکس پریزیڈنٹ ہے یو ایس کا، 28 ملین کی۔ پارٹی وائز آ جاتے ہیں، یعنی ان کی پارٹنرشپ کا آپ اندازہ چیک کریں۔ بی جے پی کی جو ٹاپ فالوئنگ ہے وہ بی جے پی کی ہے، یعنی کسی بھی دنیا میں کسی بھی پارٹی کی جو سب سے زیادہ فالوئنگ ہے وہ بی جے پی۔ کتنے ہیں جناب؟ 16 ملین لوگ، یعنی 1,60,000,000 لوگ، 60 لاکھ جو لوگ ہیں وہ فالو کرتے ہیں اس کو۔ اس کے بعد کانگریس کی باری آتی ہے جو کہ انڈیا کی دوسری جو ان کی اپوزیشن پارٹی ہے، پھر آتی ہے یو ایس ریپبلکن پارٹی کی باری،
یعنی امریکہ کے اندر یو ایس ریپبلکن پارٹی کی 2.1 ملین اولڈی فالوورز اس کے اندر. اب یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ فیس بک نے کس طرح سے پارٹنرشپ کی تھی آر ایس ایس کے ساتھ اور اس کو پرسیپشن بلڈ کرنے میں مسلمانوں کو نقصان پہنچانے. مزید بات کرتے ہیں. جناب علی رضا سید صاحب نے ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے. علی رضا سید صاحب آپ چیئرمین ہیں کشمیر کونسل ای یو کے اور پریزیڈنٹ ہیں آئی سی ایچ ڈی کے. بہت شکریہ علی رضا سید صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے. 5th جنریشن وارفیئر ایسے ادارے جو اپنے آپ کو بڑا غیر جانبدار ماضی میں کہتے آئے ہیں اب تو ثابت ہو گیا ہے کہ نہ صرف جانبدار ہیں بلکہ بڑا ویشیس سرکل ہے جو سامنے آ رہا ہے. بہت شکریہ آپ کا. میں سمجھتا ہوں کہ آج آپ نے بہت ہی امپورٹنٹ ایشو پہ جو یہ پروگرام کر رہے ہیں. دیکھیں قومیں جو ہوتی ہیں وہ ہمیشہ دور اندیش ہوتی ہیں, دیکھتی ہیں فیوچر میں کیا ہونے والا ہے. اور یہ جو بھی آج کامیاب ہوئے ہیں یا جو بھی اس وقت آپ دیکھیں کہ اکانومی کو جو کنٹرول کر رہے ہیں, میڈیا کو جو کنٹرول کر رہے ہیں, ان لوگوں نے پلاننگ کی. اب اس سے ہم نے اس کا مقابلہ بھی کرنا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے سیکھنا بھی ہے کہ ابھی بھی وقت ہے کہ ہم بہت ساری اور چیزوں میں جو فیوچر کی ہیں اس کے معاملے میں اپنے آپ کو تیار کیا جائے. ٹھیک. دیکھیں فیس بک کی جو صورتحال ہے یا سوشل میڈیا آن دا ہول آپ دیکھیں, کشمیر کی جب بات آتی ہے, جب بھی کشمیر کا برہان وانی کا واقعہ ہو یا کسی اور کوئی واقعہ ہو, اس میں آپ کے پیجز جو ہیں وہ بند ہو جاتے ہیں اور اس کے خلاف جو ہے رپورٹس ہوتی ہیں. یہ سلسلہ اسی وقت سے شروع ہوا جب سے یہ جو بھارت کی جو ینگ جنریشن ہے, انہوں نے آئی ٹی کے انہوں نے سینٹرز بنائے آج سے 30 سال پہلے, اور اس پہ کام کرتے ہوئے اس وقت جس طرح یوسف نسیم صاحب کہہ رہے تھے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس وقت ہر جگہ, یہاں پہ میں یورپ کی بات کروں کہ یہاں بھی آپ کو کوئی بھی آئی ٹی کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس میں آپ چلے جائیں, وہاں آپ کو انڈینز ہی ملیں گے, دوسرے کوئی نہیں ملتے. تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے ایک پلاننگ کی اور اب وہ اس پہ جو ہندواتا پالیسی ہے یا جو آر ایس ایس کی سوچ ہے اس کو آگے بڑھانے کے لیے وہ اس کو استعمال کر رہے ہیں. لیکن یہاں پہ یورپ میں جو ہے اس چیز پہ کافی سارا شور ہو رہا ہے, اور لوگ جو ہے وہ اس بات پہ فیس بک کے خلاف بھی اور دوسرے جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہیں ان کے بارے میں یورپین پارلیمنٹ کے اندر بھی اس پہ ڈیبیٹ بھی ہوئی ہے, اور اس کے اوپر ان کو مختلف وارننگز دی گئی ہیں کہ اپنی پالیسیز جو ہے. اچھا, میں آپ کو اسپیسیفک جو واقعہ کچھ عرصے کے پہلے ہوا کہ ڈس انفو لیب نے ایک بہت بڑا گروپ پکڑا جسے ایس جی گروپ کے نام سے جانا جاتا ہے, سری واسطو گروپ, جس کا جو ہیڈ آفس ہے وہ دلی کے اندر ہے, جو کہ 750 فیک میڈیا آؤٹ لیٹس چلا رہا تھا, جو 15 سال سے یہ کام کر رہا تھا, جو 10+ جو ہے وہ زومبی آرگنائزیشن چلا رہا تھا, اور ایسے اشخاص کو انہوں نے دوبارہ مرنے کے بعد زندہ کر دیا. یعنی ایک پروفیسر تھا جس کی وفات 2006 میں 92 سال کی عمر میں ہو گئی تھی, تو اسے یو این ایچ سی آر کے پلیٹ فارم پہ کانفرنس میں اس کے نام سے اسے لایا گیا, اس کی آئیڈینٹی تھیفٹ کی گئی, اسے لایا گیا, اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ سارا معاملہ کیا گیا. بعد میں جب ریویل ہوا پتہ چلا کہ وہ پروفیسر تو 2006 میں ہی مر چکا تھا, جسے 2011 میں بلایا گیا. ہاؤ یو سی جتنا بڑا نیٹ ورک ایس جی گروپ کا خود را کا پکڑا گیا ہے سارے معاملے کے اندر, یہ کتنی بڑی ریولیوشن ہے دنیا کے لیے کہ اب انڈیا کی کوئی خبر مصدقہ نہیں ہے. خود اے این آئی جو ہے, اے این آئی وہ اس کے اندر انوالو تھی. یور ٹیک آن اٹ. بالکل. دیکھیں ڈس انفو لیب کا جب ہوا تھا تو اس کے بعد سے یہاں پہ بہت سارے قوانین بھی چینج ہو رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ایک جو اثر پڑا ہے, جو بھارت کا جو اصل امیج تھا وہ ڈیمیج ہوا ہے, بہت سارا ڈیمیج ہوا ہے. اور اس طرح جس طرح آپ نے کہا ان کی باتوں پہ اس طریقے سے یقین نہیں کیا جاتا. اسی پوائنٹ پر ڈس انفو لیب کو کتنا بڑا دنیا کے لیے یہ آئی اوپنر تھا کہ ہندوستان کی کوئی بھی خبر اب کریڈیبل نہیں رہی. دیکھیے ایک زمانہ ایسا تھا کہ ہندوستان کو آپ مانے یا نہ مانے, میں مانوں یا نہ مانوں,
दुनिया एज ए लार्जेस्ट डेमोक्रेटिक कंट्री के तौर पर भी मानती थी, लेकिन बीजेपी के आने से इंडिया का वो जो असली चेहरा था वो दुनिया के अंदर इस वक्त बेनकाब हुआ। आज जिस तरह आपने शुरू में फरमाया कि इस दुनिया के इस फिफ्थ जनरेशन वार के अंदर मैं ये समझता हूँ कि इंडिया सुपर पावर बन चुका था। उसका इन्फ्लुएंस पूरी दुनिया के अंदर अपने एक्टिविटीज़ के ज़रिए, अपने प्रोग्राम्स के ज़रिए, अपने एक्सपर्ट्स के ज़रिए उसने कब्ज़ा कर लिया था। लेकिन अब वो हिंदुस्तान दुनिया के अंदर, मैं ये अर्ज़ करूँ आपको कि आप इधर आ जाएं हिंदुस्तान में वापस, जिस तरह आपने शुरू में फरमाया कि इतने फॉलोअर्स हैं, 1.25 अरब आबादी है, जाहिर सी बात है। फिर रा का एक बहुत बड़ा नेटवर्क है दुनिया के अंदर, मीडिया भी उनका एक सेल है अलग जिस पे बड़े बड़े एक्सपर्ट्स काम करते हैं। तो उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़, कश्मीर के ख़िलाफ़ सैकड़ों आईडी दर्ज करके ऐसी खबरें फैलाई कि जिसमें एक भाई दूसरे से पूछता है यार ये बात सच है, ये तो आज इसमें आई है। पता चला कि ये सारी बदमाशी जो थी ये दिल्ली में बैठ के यही ग्रुप कर रहा था, पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए, कश्मीर के अंदर तहरीक को बदनाम करने के लिए, और एक छोटे से घर के अंदर, अब आइए आप इससे अलावा आपने इंटरनेशनल सिनेरियो तो सामने रख दिया, लेकिन आप इंडिया में वापस आ जाएं। इस वक्त बीजेपी का जो मंशूर है, जो उनका प्रोग्राम है, जो हिंदू स्टेट बनाने का उनका इरादा है, जिस पर वो गामजन हैं, काम कर रहे हैं, उन्होंने हिंदुस्तान के अंदर इस मीडिया से मुसलमान के ख़िलाफ़, क्रिश्चियंस के ख़िलाफ़, दलित्स के ख़िलाफ़, तहरीक आज़ादी कश्मीर के ख़िलाफ़, हमारे मुजाहिदीन के ख़िलाफ़ उनको दहशतगर्द साबित करने के लिए, इसी तरह आपके पंजाब में जो खालिस्तान की तहरीक है उनको बदनाम करने के लिए सबसे ज़्यादा जो पैसा हिंदुस्तान ने खर्च किया वो इस डिसइंफॉर्मेशन पर, इस मीडिया, इस इन्फो के ज़रिए वो फैलाने की कोशिश की। लेकिन आज जब वो एक्सपोज होता गया इंटरनेशनल लेवल पे, जिस तरह आपने तज़किरा किया इस मोहतरमा ने, फ्रेंच गोश्त ने जिस अंदाज में इसको ओपन किया दुनिया के अंदर, ऐसे लोग, ये नहीं है कि खाली अब उनका कब्जा हो चुका है, ऐसे अच्छे लोग आपने देखा मौजूद हैं हिंदुस्तान के अंदर, ऐसे अच्छे लोग आपने देखा मौजूद। अब जो स्ट्रेटजी है इस पे जरा आते हैं। अली सईद साहब, आपने हमें दोबारा ज्वाइन किया, बताइए कि हम बात कर रहे हैं थोड़ी सी, ये जो फाशिस्ट माइंडसेट है इसको हम बहुत अगर पहले भी ले जाएं, 1930s 40s के अंदर ले जाएं, तो गोबेल्स जो है जो उस वक्त जो हिटलर का राइट हैंड हुआ करता था, उसका इंफॉर्मेशन देखता था, वो तो उसकी रूह भी काम गई होगी, जो कि ये मामला यहाँ पे सामने आ रहा है, जितने होशरुबा इंकिशाफात सामने आ गए हैं, वो भी क्या, उसका भी ये कहना था कि झूठ इतना बोलो कि सच साबित हो जाए। तो इन्होंने भी दुनिया को एक वक्त तक खासा बेवकूफ बनाया। बिल्कुल, देखिए इनकी पॉलिसी बिल्कुल एग्जैक्टली उसी तरह चल रही है, उसी बात पे चल रहे हैं जो हिटलर की पॉलिसी थी, लेकिन उससे भी ये आगे बढ़ गए हैं। मैं समझता हूँ कि इन्होंने उसको भी मात कर दिया, लेकिन अब दुनिया भी जो है वो इनको समझना शुरू हो गई है। वो भी जानती है कि ये झूठ जो है, ये जिस तरीके से इन्होंने झूठ को आगे फैलाया है और मजलूम को जालिम साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए मकबूजा कश्मीर के अंदर अभी ये चंद दिन पहले जिस तरीके से वाकया हुआ है, हमारे 2 सिविलियंस को जिस तरीके से शहीद किया गया है, हमारे बच्चों को डेली बुनियादों पे वहां शहीद किया जाता है, लेकिन उसको ट्विस्ट कर रहे हैं, उसको ट्विस्ट करके कि उनको दहशतगर्द साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। हमने यहाँ कल हमारी मीटिंग थी यहाँ यूरोपियन पार्लियामेंट के अंदर, उनको भी हमने बताया कि देखिए ये जो फेक न्यूज और ये जो गलत प्रोपेगेंडा हो रहा है, इसकी वजह से जो आपकी भी रेपुटेशन है, यूरोप की, देखिए इनसे हमें चाहिए कि ये ह्यूमन राइट्स पे यकीन रखते हैं, ये ह्यूमन राइट्स का इनका मेन पिलर है। तो ये जो जुल्म हो रहा है मकबूजा कश्मीर के अंदर, इसको रोकने में अगर इन्होंने रोल अदा न किया तो वो हिटलर वाला हशर जो है ना, हम नहीं चाहते कि एशिया में भी वही हो जो यूरोप में हुआ था 1940s में, क्योंकि ये भारतीय सरकार जो है वो उसी तरफ जा रही है। उस खित्ते के अमन को पामाल करने के लिए ये झूठ पे मबनी प्रोपेगेंडा करके वहाँ के हालात को अपने फेवर में करने के लिए इन्होंने एक मसलसल एक कैंपेन शुरू की हुई है, जिसके नताइज जो है वो बड़े खतरनाक होंगे, जिससे बचने के लिए अब भी वक्त है कि आलमी बरादरी जो है वो इसमें अपना एक रोल अदा करे और इनके झूठ जो बेनकाब हो रहे हैं इनके खिलाफ एक्शन ले। ठीक है सैयद यूसुफ नसीम साहब, सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल है और हर खबर जो है
چاہے وہ جھوٹ کا پلندہ ہی کیوں نہ ہو جسے یہ خبر گردانتے ہیں، اس پہ یقین جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے۔ ان تمام سٹوریز کے بعد ہم یہی اخذ کر سکتے ہیں۔ ہاؤ یو سی جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں، جس میں ٹویٹر ہے، فیس بک ہے جو سب سے زیادہ استعمال ہوتے ہیں، واٹس ایپ ہے، اس کا جو استعمال ہے with every going day, with every passing day، یہ کتنا زیادہ ویشیس ہوتا جا رہا ہے اور کتنا کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوتا جا رہا ہے، اور یہ ادارے خود کتنے کریڈیبلٹی کے اوپر ان کی سوال اٹھتا جا رہا ہے۔ دیکھیے میں آپ سے عرض کروں کہ سب سے امپارٹنٹ جو آپ کے پاس اس وقت انسٹیٹیوشن ہے وہ یونائٹڈ نیشن ہے، اور پھر یونائٹڈ نیشن کی ہیومن رائٹس کونسل بڑے معنی رکھتی ہے کہ دنیا میں جہاں بھی ہیومن رائٹس وائلیشنز ہوتی ہے یا جتنے بھی سازشیں ہوتی ہیں، تو آج یہ پہلا موقع ہے کہ اس رپورٹ کے آنے کے بعد ہندوستان اتنا ایکسپوز ہوا کہ اب اگر لائیو تقریر بھی آ رہی ہوگی پرائم منسٹر آف انڈیا کی تو لوگ 10 بار سوچیں گے کہ اس میں سچ کیا ہے۔ یہ صورتحال بنی ہے، لیکن میں ایک بات آپ سے عرض کروں کہ اس کے پلس مائنس پوائنٹ اپنی جگہ بالکل موجود ہیں، لیکن اب جو سائبر کرائم کے خلاف ہر ملک میں کچھ لاز بن رہی ہیں، حکومتیں کوشش کر رہی ہیں کہ اس میں سے جو مائنس پوائنٹ ہے، جو جھوٹ ہے یا جو اس قسم کی منافقت ہے جو ہندوستان پھیلا رہا ہے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے اب سارے ملکوں کے اندر ایسے لاز بن رہے ہیں کہ اگر کوئی اس کرائم میں پکڑا گیا تو اس کو پنش بھی کیا جا سکے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو سب سے پہلے دنیا کی جو بھی امپارٹنٹ ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں ان کو انٹرسٹ لینی چاہیے، یونائٹڈ نیشن کو اس پر ڈیبیٹ کرنا چاہیے برابر کہ جو ملک اس طرح کی دنیا میں افراتفری پھیلاتا ہے جھوٹ کے ذریعے اور نقصان پہنچاتا ہے، تو اس ملک کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اور جہاں تک ہندوستان کا تعلق ہے، That should be taken to task۔ علی رضا سید صاحب اور سید یوسف نسیم صاحب، دونوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ۔ آپ نے ڈیٹیل کے ساتھ بتایا کہ اس کا امپیکٹ کیا ہو سکتا ہے سوسائٹی کے اوپر، اور خاص طور پر کمیونٹی کے سامنے جب اتنی اوتھینٹیکیٹڈ قسم کی رپورٹ سامنے آ چکی ہیں، اور یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ یہ سوشل میڈیا جائنٹس جو ہیں یہ ان مکروہ دھندوں کے اندر یہ ملوث رہے ہیں، تو انہیں کیفرِ کردار تک پہنچانا چاہیے، ان کو سزا دینی چاہیے تاکہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو سکے کہ کچھ بھی سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے آپ شیئر کرنے سے پہلے، پیش کرنے سے پہلے اس کی اتھینٹیکیشن ضروری ہے، جینونیس ضروری ہے، اس کی کریکشن ضروری ہے۔ پروگرام کشمیر میگزین سے اتنا، یاسر رحمان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔